ہم سب کی کٹان، ہم سب کی جیتیں، ہماری جیتیں، وزیر اعظم شیر دلے اقبالی بہن، بہنوں کی عزت، ماؤں کا بیٹا، بہنوں کا بھائی، بھائیوں کا مان، وزیر اعظم، وزیر اعظم، وزیر اعظم، میاں چٹو وفا کرو، نواز شریف سے شرم کرو، حیا کرو، نواز شریف سے وفا کرو، شرم کرو، حیا کرو۔